अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और आप इंजॉय कर रहे होंगे अपने दिन को भरपूर तरीके के साथ। और हम आपके लिए हस्ब रिवायत लेकर आ गए हैं रोमांटिक सिलसिला नॉवल ये जुनून हासिल इश्क है की एपिसोड 33, जिसको आपके लिए तहरीर करी हैं आयत नूर। तो फिर देर नहीं करते, जल्दी से चलते हैं नॉवल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, बटन दबाइए ताकि हमारी नई और इंटरेस्टिंग नॉवल आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं नॉवल की तरफ। फिर यूं हुआ कि बात जुदाई तक आ गई। खुद को तेरे मिजाज में ढाला नहीं गया और तूने कहा तो तेरी तमन्ना भी छोड़ दी। तेरी किसी भी बात को टाला नहीं गया। पूरे 5 बजे गुजेना ब्रिज पहुंचा था और जोया को पहले से वहां मौजूद पाया था, जो मुंडेर पर कहनियाँ टिकाए, दोनों हाथों की उंगलियां एक दूसरे में फंसाए, नीचे से गुजरते ट्रैफिक को देखती उसी का इंतजार कर रही थी। वो मुजामिल से कदमों से चलता उस तक आया। चंद कदम के फासले पर रुककर उसे देखा, जिसने गर्दन का रुख मोड़कर उस पर एक नजर तक डालना गवारा नहीं किया था। वो बोझल सांस फिजा के सुपर्द करता उसी की तरह मुंडेर पर हाथ जमाए खड़ा हो गया। बहुत से लम्हात चुपचाप गुजरे थे। कैसी हैं आप? दोनों के माबैन फैली खामोशी उसे वहशत ज़दा करने लगी थी। तभी उसने इस सन्नाटे को तोड़ा। फाइन, बेतासुर लहजे में जवाब दिया गया था। बराबर खड़े शख्स की मौजूदगी कभी दिल में अनोखे जज्बात बेदार करने का सबब बन जाती थी, लेकिन इस पल इस शख्स को देखकर वही तकलीफ दे लम्हात याद आए थे जो उसी के दान किए हुए थे। वो चाहकर भी न उन लम्हात को भूल सकती थी और न उनसे मिली अजियत को दिल से खुरच सकती थी। उसके यकलफ्जी जवाब पर सुल्तान के लबों पर फीकी सी मुस्कुराहट उभरी। आज उसने जवाबन खैरियत दरियाफ्त करने की भी जहमत नहीं की थी। इस सर्द महरी अजनबियत ने उसके दिल को जख्मी किया था, लेकिन सारी तकालीफ अंदर उतारता वो लब सिए खड़ा रहा। मुझे तुमसे कुछ सवालों के जवाब चाहिए, और वो भी बिल्कुल सच। एक लंबे वक्फे के बाद वो बिलाखिर मुद्दे पर आई थी। पूछे। सुल्तान ने बिना उसकी जानिब देखे खुद को उसके सवालात के लिए तैयार किया। जवार हसन इस वक्त कहाँ है? जोया का लहजा चुभता हुआ सा था। सुल्तान ने गहरी सांस भरते हुए सर झुकाया। आज़ाद कर दिया गया है उसे, वो अपने घर जा चुका है। थके हुए इसी लहजे में जवाब दिया गया था। और उसकी आज़ादी की कीमत यकीनन वो फार्मूला और उसकी तमाम तर रिसर्च थी, राइट? जोया के लहजे में तंज की आमेजिश थी। उसकी रिसर्च ही उसकी ज़िंदगी की ज़ामिन थी। सुल्तान की जानिब से मिलने वाला ढका छुपा जवाब काफ़ी था ये बताने के लिए कि अपने मकसद में कामयाबी के बाद ही उसने जवार को आज़ाद किया था। जोया के दिल में उसके लिए बदगुमानी मजीद बढ़ी। आमिर रज़ा का मर्डर तुमने किया था? चंद पल की तवक्कुफ के बाद वो अगले सवाल पर आई। मैंने आज तक किसी का मर्डर नहीं किया, सिर्फ हड्डियां तोड़ने पर इत्तफा किया है। इस बार उसके लहजे में तनाव था। झूठ मत बोलो तुम। मैंने तुम्हारी तस्वीर देखी है उसके साथ, जहाँ वो उसी लिबास में था जिस लिबास में बाद में उसकी डेड बॉडी मिली। जोया के अंदाज में शाकीपन दर आया। सुल्तान ने अंगूठे और शहादत की उंगली से दुखते सर को दबाया था। मैंने उसे नहीं मारा और यही सच है। हाँ, उसके पास कुछ सबूत थे जिन्हें निकलवा कर उन सबूतों को ख़त्म करने का कॉन्ट्रैक्ट मुझे मिला था। उसे वादा किया गया था कि सबूत मिलने के बाद उसे कोई भी जख्म पहुंचाए बगैर जाने दिया जाएगा, और मैं सबूत हासिल कर भी चुका था। लेकिन फिर मुझे खबर मिली कि मेरे इल्म में लाए बगैर उसके कत्ल का मंसूबा बनाया गया है। जिस रात उसके कत्ल की प्लानिंग की गई थी, उस रात मैंने ही उसे भागने में मदद दी थी ताकि वो अपनी जान बचा सके। लेकिन उसकी बदकिस्मती कि मौत ने तब भी उसका पीछा न छोड़ा और एक रोड एक्सीडेंट में मारा गया वो। उसके हर लफ्ज में सच्चाई थी। जोया खामोश सी हो गई। मुझसे कितनी मोहब्बत करते हो तुम? बहुत देर की खामोशी के बाद उसने पूछा था। निगाहें अब भी उसकी जानिब उठने से इनकारी थीं। शायद कोई डर सा था दिल में कि न जाने क्या जवाब हो उसका। आजमाना चाहती हैं? उसके सवाल पर सुल्तान ने नजर का रुख मोड़कर उसे देखा, जिसके चेहरे के तासुरात अब भी सपाट थे। यही समझ लो,
لہجہ سپاٹ تھا. آتی جاتی سانسیں آپ کے نام کی تسبیح پڑھتی ہیں. دل کی ہر دھڑکن نے آپ کو ورد بنا رکھا ہے. اور اگر میری محبت کی حد پوچھیں گی تو کوئی حد بتانے کے لیے الفاظ نہیں ہے میرے پاس، کیونکہ یہ بے حد اور بے انتہا ہے. سلطان نے بے بسی بھری مسکراہٹ لیے نکاح واپس آتی جاتی گاڑیوں پر جمائی. محبت صرف لفاظی کا نام نہیں ہے. عملی طور پر اگر محبت کو ثابت کرنا پڑے تو کر پاؤ گے؟ تمہارا ماضی کیسا تھا اور تم نے میرے ساتھ کیا کیا؟ اگر میں یہ سب بھول کر تمہارے ساتھ ایک نئی زندگی کی شروعات کرنا چاہوں، لیکن ایک شرط پر، تو کیا تم وہ شرط پوری کر پاؤ گے؟ زویا نے اب کی بار اس کی جانب پلٹتے ہوئے براہ راست اس پر نگاہ جمائی تھی. کیسی شرط؟ سلطان نے سوالی انداز میں اسے دیکھا، جبکہ اس کا انداز ہی بہت کچھ سمجھا رہا تھا. میری خاطر چھوڑ سکتے ہو سب؟ اس غلیظ دنیا کو ٹھوکر مار سکتے ہو؟ کیا تمہاری محبت میں اتنی طاقت ہے کہ تم غلط لوگوں سے تمام تر روابط کو توڑ کر اب ان سے کنارہ کش ہو کر مجھے ایک سادہ اور پرسکون زندگی دے سکو جس کی میں خواہش رکھتی ہوں؟ زویا کے سوال پر وہ کتنی ہی دیر چپ چاپ اسے دیکھے گیا. اتنی آسانی سے سلطان کو آزاد نہیں ہونے دوں گا میں. مقابل چاہے کوئی بھی ہو، اسے ہمیشہ میرا ہی انتخاب کرنا پڑے گا. اور اگر کبھی تمہاری کہی گئی باتیں سچ ثابت ہوں تو وہ دن اس لڑکی کا اس دنیا میں آخری دن ہوگا. وہ سلطان کو مجھ سے چھین نہیں سکتی. قریشی کے کہے گئے سفاک الفاظ یاد آئے تھے سلطان کو. کچھ مجبوریاں محبت کی طاقت سے بھی بڑی ہوتی ہیں، جو پیروں میں بیڑیاں ڈال دیتی ہیں، اور ان بیڑیوں سے آپ چاہ کر بھی آزاد نہیں ہو سکتے. اس نے سر جھٹک کر نگاہوں کا زاویہ بدلتے ہوئے زویا سے نظر چرائی تھی، اور زویا، اس کا دل ڈوبا تھا. وہ جو ایک امید تھی کہ اپنی محبت کے دم پر وہ اسے جرائم کی دنیا سے نکال لائے گی، اس امید میں دراریں پڑنے لگی ہیں. مطلب تم گناہوں کی اس دنیا کو نہیں چھوڑو گے؟ اسے صاف لفظوں میں جواب چاہیے تھا. میرے لیے ممکن نہیں ہے زویا. جس دنیا کا میں باسی ہوں وہاں داخلے کا راستہ ہوتا ہے بس. واپسی کی کوئی راہ نہیں ہے سوائے موت کے. یہ وہ دلدل ہے جس سے نکلنے کے لیے کوئی شخص جتنے ہاتھ پاؤں مارے گا اتنا ہی اندر دھستا چلا جائے گا. میں یہ سب نہیں چھوڑ سکتا کیونکہ... تو پھر مجھے چھوڑ دو. اس کی بات مکمل کرنے سے پہلے ہی زویا نے بات کاٹتے ہوئے سرد لہجے میں کہا تھا. سلطان نے زخمی نگاہوں سے اسے دیکھا. اگر تم یہ سب نہیں چھوڑ سکتے تو مجھے ہمیشہ کے لیے چھوڑ دو. اس نے ہر لفظ پر زور دیتے ہوئے اپنی بات دہرائی تھی. ایک گلٹی سی تھی جو سلطان کے حلق میں ابھر کر معدوم ہوئی. چہرے پر زخمی پن سا در آیا تھا. تبھی اپنی کیفیت چھپانے کے لیے وہ ذرا سا رخ موڑ گیا اور نظریں ہاتھ کی لکیروں پر جمائیں. چھوڑ دیا. ان دو الفاظ میں گہری اذیت پنہا تھی. زویا نے شوق نظروں سے اسے دیکھا. دل جیسے ایک دم رک سا گیا تھا. وہ بے یقینی کے عالم میں پھٹی پھٹی نگاہوں سے اسے تک رہی تھی. اور جب یہ یقین ہوا کہ اس کے کہے گئے الفاظ سماعتوں کا دھوکہ نہیں بلکہ حقیقت تھے، تو اندر کہیں گہرا سناٹا چھایا تھا. بے یقینی سے کھلی آنکھوں میں دھند سی اترنے لگی تھی. وہ مشکل سسکیوں کو دباتی، وہ تیزی سے رخ موڑتی جیسے خود پر قابو پانے کی کوشش کر رہی تھی. سلطان نے آنکھیں میچ کر روتے کرلاتے دل کو سنبھالنے اور سمجھانے کی کوشش کی تھی. نانو کو لگتا تھا میں تمہارے ساتھ زیادتی کر رہی ہوں. کئی اداس لمحوں کے بیچ آنے کے بعد زویا نے آنکھوں میں ابھرتے آنسوؤں کو انگلی کی پوروں پر سمیٹتے ہوئے کہا. تو نمی کھلی آواز کے ساتھ چہرے پر استحزائیہ مسکراہٹ تھی. اس کے لہجے کی اذیت سلطان کی رگوں میں اتری تھی. انہیں لگتا تھا مجھے تمہیں ایک چانس دینا چاہیے. بقول ان کے محبت میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ اس کی خاطر لوگوں نے تخت و تاج تک ٹھکرا دیے. اور ان کی باتیں سن کر میں بھی اس خوشگمانی میں مبتلا ہو گئی کہ شاید میری محبت تمہیں بدل دے. لیکن میں غلط تھی. اس کی سسکیاں سلطان کی سماعتوں پر گرا گزر رہی تھی، لیکن شاید آج اس نے اپنے ضبط کو آخری حد تک آزمانے کا تہیہ کر رکھا تھا. نانو کی بات مان کر بے وقوفی کی میں نے، لیکن خیر، کم از کم اب مجھے کبھی یہ گل نہیں ہوگا کہ میں نے محبت کو بچانے کی کوشش نہیں کی.
زور سے گال رگڑ کر اس نے بہتے آنسو صاف کیے تھے. پھر نگاہ جھکا کر ہاتھ میں اس کی پہنائی گئی رنگ کو دیکھا اور اگلے ہی پل نوچنے کے سے انداز میں رنگ کو اپنے وجود سے الگ کرتے ہوئے اس نے سپاٹ نگاہوں سے اس رنگ کو دیکھا. پھر پلٹی اور چند قدم کا فاصلہ عبور کرتی سلطان تک آئی. یہ رہی تمہاری امانت. آج کے بعد مجھ پر سے تمہارا ہر حق ختم. وہ جو ایک بے نام سا رشتہ تھا ہمارے درمیان، آج اس کی بھی موت ہو چکی ہے. کوشش کرنا کہ آج کے بعد کبھی میرے سامنے مت آؤ. میں بھی بھول جاؤں گی کہ زندگی میں کبھی کسی روحان حیدر سے ملی تھی میں. تمہیں تمہاری دنیا بہت مبارک ہو. آج سے ہم تم اجنبی ٹھہرے. رنگ اس کی ہتھیلی پر رکھ دی. وہ چہرے پر پتھریلے تاثرات سجائے سنگ دلی کی انتہا پر پہنچی تھی. سلطان نے ایک نگاہ اس کے چہرے پر ڈالی، پھر اس رنگ کو دیکھا. دل نے روتے کرلاتے ہوئے منتیں کی تھیں اسے روکنے کی، لیکن وہ ہر منت کو نظر انداز کرتا اپنے تمام تر جذبات پر بند باندھ گیا تھا کہ ان دونوں کا الگ ہو جانا ہی بہتر تھا. زویا اپنی بات مکمل کرتی پلٹی تھی. اس سے دور جاتے ہوئے وجود میں خالی پن اتر آیا تھا. دل قدموں سے لپٹتا اس فیصلے پر نظر ثانی کرتا رک جانے کی صدا کر رہا تھا، لیکن وہ قدم بڑھاتی چلی گئی. سلطان وحشت بھری نگاہوں سے اسے دور جاتے دیکھے گیا، جو لبوں پر سختی سے ہاتھ جمائے سسکیوں کو روکنے کی کوشش کر رہی تھی. بہتے آنسوؤں میں روانی بڑھتی جا رہی تھی. آج کی شام کے ڈوبتے سورج نے دکھ کے عالم میں دو دلوں کو ہمیشہ کے لیے بچھڑتے دیکھا تھا. سلطان نے تھکی تھکی سی نگاہ اپنے ہاتھ کی تیسری انگلی میں موجود اس رنگ پر ڈالی جس پر ان دونوں کا نام لکھا تھا. وہ ظالم لڑکی خود کو محبت کے رشتے سے آزاد کر گئی تھی، لیکن اس سے اپنی نشانی، اپنے ہونے کا احساس لے جانا بھول گئی تھی. یا شاید اس کی قسمت میں لکھا تھا تا عمر لاحاصل کی اذیت کو سہنا. ہارے ہوئے جواری کی مانند وہاں سڑک کے کنارے بیٹھا وہ محبت کے بچھڑنے پر ماتم کرنا تھا. محسن وہ میری آنکھ سے ہو جل ہوا نہ جب، سورج تھا میرے سر پر مگر رات ہو گئی. وہ کیفے سے نکلی تو دائیں جانب سڑک کے اس پار موجود خالی جگہ کو دیکھ کر دل میں ہوک سی اٹھی تھی. وجود کا خالی پن مزید بڑھا. آج ان کی نگاہ کی رات تھی. کاش یہ سب نہ ہوا ہوتا. سب کچھ نارمل ہوتا تو وہ اپنے تمام جملہ حقوق اس شخص کے نام کر چکی ہوتی جسے شدت سے چاہا تھا اس نے. لیکن وہ لب بھیجتی اپنی کیفیات پر قابو پاتی سڑک کے کنارے چلنے لگی. لیکن سوچوں کا تسلسل رکا نہیں تھا. اس کی یادیں شدت سے حملہ آور ہونے لگی تھیں. بہت سے جملے، بہت سے الفاظ تھے جن کی باز گشت اسے اپنے قریب سنائی دینے لگی تھی. بس اتنی سی ہمت تھی آپ میں. ابھی تو اپنے جذبات کی شدت بیان کی ہے اور یوں بھاگ نہیں ہے مجھ سے. جب حق ملکیت ملنے کے بعد عملی طور پر اظہار کروں گا تب کہاں چھپیں گی. دل فریب سی سرگوشی نے ایک اور زخم لگایا تھا دل پر. ہزاروں افراد کو کنٹرول کرنے والا اپنے دل و دماغ پر سے کنٹرول کھو بیٹھا ہے تھا. اور پھر جس دن ہمت جواب دے گئی اس دن مجھے تسلیم کرنا پڑا کہ سانسوں کے تسلسل کے لیے آپ لازم و ملزوم ہو چکی ہیں. زویا کے لبوں سے سسکی سی برآمد ہوئی. دل نے شدت سے خواہش کی تھی کہ جا کر اس کا گریبان تھام کر اسے جھنجھوڑتے ہوئے پوچھے کہ کیا اب وہ لازم نہیں رہی تھی اس کے لیے. وہ تو اس کے جینے کی وجہ تھی نا. تو اب اسے کھو کر سانسیں کیسے لے پا رہا تھا وہ؟ سانسوں کا وہ تسلسل اب تک قائم کیسے تھا؟ تھینک گاڈ آپ ٹھیک ہیں. ایک پل کے لیے مجھے لگا کہ جیسے شاید میں نے آپ کو کھو دیا ہے. اس روز یہ جملہ کہتے ہوئے اس کا لہجہ لڑکھڑایا تھا، لیکن آج ہمیشہ کے لیے اس سے دوری کا فیصلہ کرتے وقت اس نے ایک لمحہ نہیں لگایا تھا. کیا اتنی بے مول تھی اس کی محبت؟ اس تاریک رات میں سنسان سڑک پر چلتے ہوئے اس کی باتوں کو یاد کرتے کب آنکھیں بھیگی تھیں اسے خود بھی علم نہیں ہو سکا تھا. شاید آسمان پر موجود بادلوں کو بھی اس کے دکھ کی شدت کا اندازہ ہوا تھا. تبھی وہ بھی اشک بہاتے جیسے اس کے غم کو بانٹنے کی کوشش کر رہے تھے. بنا رکے بارش میں بھیگتی وہ ارد گرد سے بیگانہ ہوتی چلتی جا رہی تھی. جب ایک جگہ پر قدم زنجیر ہوئے، وہ بس اسٹاپ نظر آیا تھا جہاں کبھی ایسی ہی برستی بارش میں
उन दोनों ने शेड तले पनाह ली थी। जोया की निगाहों के सामने कोई शनासा सा मंजर उभरा। आइए आपके ख्वाब को सच करते हैं। उसके सामने हथेली फैलाए खड़े शख्स ने उस रोज उसे मोहब्बत के नए एहसास से रोशनास करवाया था, लेकिन आज वही शख्स उसके तमाम तर ख्वाबों का गला घोट गया था। जोया की आंखें जलने लगी। जरा सी गर्दन घुमाई तो कुछ फासले पर दो हैवले से दिखाई दिए। एक लड़की जो बारिश की बूंदों को महसूस करती खुद को खुशकिस्मत तरीन गर्दान रही थी, और साथ खड़ा लड़का जो उसे यकटक देखता खुद में सुकून उतरता महसूस कर रहा था। वो चंद कदम आगे बढ़ती उस जगह पर पहुंची जहां अब वो हैवले गायब हो चुके थे। गायब दिमागी के आलम में सड़क के बीचों बीच बैठती वो पागलपन के आलम में उस जगह को छूने लगी जहां कभी वो शख्स खड़ा था। छोड़ दिया। इन अल्फाज की बाज़गश से दिल में दर्द की एक शदीद लहर उठी थी, और इस लम्हे वो जब खोती चीख चीख कर रोने लगी थी, जबकि वहां से बहुत दूर गाड़ी में मौजूद एक शख्स भी शायद इन्हीं यादों में जीता लहू रंग आंखों से सामने का मंजर देखता बेबसी की अमली तस्वीर बना बैठा था। फिर जब खुद पर चढ़ाया ख्वाल चटकने लगा तो वो इस शेयरिंग से सर टिकाए सिसकने लगा था। आज की रात के हवाले से कितने हसीन ख्वाब सजाए थे उन दोनों ने, लेकिन इन ख्वाबों की ताबीर इतनी भयानक होगी ये कभी नहीं सोचा था। सुनो, तुमसे कोई पूछे कभी मतलब मोहब्बत का तो उसको कुछ बताने से ज़रा पहले ठहर जाना। उठाकर खाक सर पर डालकर इतना फ़कत कहना, मोहब्बत इब्तिदा से इंतहा तक दर्द का पैकर, मोहब्बत बेपनाह तकलीफ़ का उचड़ा हुआ मंजर। गुलों को भी मोहब्बत आरज़ुए खार देती है, मोहब्बत खामोशी से धीरे धीरे मार देती है। फजर की अजानें सुनाई देने लगी थी जब वो उजड़ी बिखरी सी कैफियत में घर आई थी। लिबास कुछ हद तक सूख गया था, जबकि बिखरे हुए गीले बालों की लटें चेहरे और गर्दन के गिर्द लिपटी थीं। गिरियाज़ारी के सबब सूजी हुई गुलाबी आंखें गहरे गम की दास्तान सुना रही थीं। जिस्म यूं जल रहा था गोया आग में रखा हो। बारिश में भीगने के सबब बुखार भी हो रहा था शायद। फ्लैट के दरवाजे के सामने रुकते हुए उसने गायब दिमागी की कैफियत में बैग टटोला। फिर चाबी निकाल कर दरवाजे का लॉक खोलना चाहा तो इल्म हुआ कि दरवाज़ा तो पहले से अनलॉक था। हैंडल घुमाकर दरवाज़ा खोलते हुए उसने अंदर कदम रखा था, जब सामने का मंजर देखकर उसकी आंखों में हैरत और न समझी के मिले जुले तासुरात उभरे। बड़ी देर कर दी मेहरबा आते आते। कुर्सी पर टांग जमाए बैठे उस शख्स की पुरसुकून आवाज़ और गहरी निगाहों पर जोया ने उलझन ज़दा से अंदाज में उसे देखा था। जी फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। कैसी लगी आपको आज की एपिसोड? यकीनन पसंद आई होगी। और जनाब जोया और सुल्तान का बिछड़ना मुझे तो बहुत उदास कर गया। आप भी अपने कमेंट सेक्शन में हमें अपने जज्बात और एहसास से ज़रूर आगाह कीजिएगा और जुड़े रहिएगा क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल के साथ, जहां बहुत जल्द हम एक नई एपिसोड लेकर आएंगे। टिल देन टेक केयर एंड अल्लाह हाफ़िज़।